دنیا میں کوئی چیز اپنے کے لیے نہیں ہے، دریا خود اپنی پانی نہیں پیتی، در خود اپنا پھل نہیں کھاتی، سورج اپنے لیے حرارت نہیں دیتا، پھل اپنی خوشبو اپنے لیے نہیں بکھرتی۔ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ دوسروں کے لیے جینا ہی اصل زندگی ہے۔ خالق سے اچھا تعلق اور مخلوق سے اچھا برتاؤ مومن کی نشانی ہے۔ کھانا پینا سونا سانس لینا کام کرنا ہی زندگی نہیں، دوسروں کی دلوں میں زندہ رہنا ان کی دعاؤں میں زندہ رہنا اصل زندگی ہے۔